إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما اللهم رب زدني علما قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم حاضرین جمعہ محترم سامعین اکرام سب سے پہلے اللہ رب العالمین کی تعریف و توصیف جس نے ہمیں اور آپ کو پیدا فرمایا پیدا کرنے کے بعد یوں ہی بیکار نہیں چھوڑا بلکہ ہماری رشد و ہدایت کے لیے بے شمار انبیاء اکرام کو اس دنیا کے اندر بھیجا درود و سلام کی بارش میں نازل ہو اللہ رب العالمین کے بھیجے گئے تمام انبیاء اکرام پر بالخصوص ہمارے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جن کے لائق شریعت کے ہم تابع ہیں۔ محترم سامعین اکرام جیسا کہ آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ آج مجھے جس عنوان پر گفتگو کرنا ہے وہ ہے اللہ رب العالمین کا بھی سی سی ٹی وی کیمرہ ہے۔ اللہ رب العالمین نے ہمیں اور آپ کو پیدا فرمایا دنیا کے اندر عبادت کے واسطے، اللہ نے ہمیں اور آپ کو پیدا کیا، پیدا کرنے کے بعد مقصد کو بھی واضح کر دیا کہ میں پیدا کر رہا ہوں تو کیوں پیدا کر رہا ہوں، مقصد کیا ہے اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا۔ سورۃ الزاریات سورہ نمبر 51 آیت نمبر 56 وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، اللہ رب العالمین نے کہا کہ میں نے جنوں کو اور انسانوں کو اس لیے پیدا کیا کہ وہ محض صرف میری عبادت کرے، میرے ساتھ کسی اور کو شریک نہ کرے، اسی لیے میں نے پیدا کیا۔ اسی چیز کو اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 21 یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون، یا ایھا الناس اے لوگو اس اللہ رب العالمین کی بھکتی کرو، اس اللہ رب العالمین کی پوجا پاٹ کرو، اس اللہ رب العالمین کی عبادت کرو جس نے تم کو پیدا کیا، تمہارے باپ دادا کو پیدا کیا، تمہارے اگلوں کو پیدا کیا، لعلکم تتقون تاکہ تم بچ جاؤ، اس سے جہنم سے بچ جاؤ۔ اس کے بعد اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 کی آیت نمبر 22 کے اندر الذی جعل لکم الارض فراشا والسماء بناء، اللہ رب العالمین کی عبادت کیوں کرنا ہے؟ اس لیے کہ اللہ رب العالمین نے تمہارے لیے زمین کو بچھونا بنایا، اللہ رب العالمین نے آسمان کو تمہارے لیے چھت بنایا، اللہ رب العالمین آسمان سے بارش نازل فرماتا ہے تمہارے لیے، پھر بارش کے پانی کے ذریعے زمین سے گندلہ اگاتا ہے اور اس کے ذریعے تمہیں روزی پہنچاتا ہے۔ اسی لیے فلا تجعلوا للہ اندادا وانتم تعلمون، تم سب کچھ جانتے ہوئے اللہ رب العالمین کے ساتھ کسی اور کو شریک مت کرو، اللہ رب العالمین کی عبادت کرو۔
آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ ہم اور آپ دنیا کے اندر زندگی بسر کر رہے ہیں تو ہمیں اللہ رب العالمین کی عبادت کرنا ہے, اللہ رب العالمین کی نافرمانی نہیں کر رہا ہے. لیکن آج آپ معاشرے کا جائزہ لے لیجیے, مشاہدہ کیجیے, قدم قدم پر شرک ہو رہا ہے, قدم قدم پر بدعت, قدم قدم پر اللہ رب العالمین کی نافرمانیاں ہو رہی ہے. کیوں کیوں آپ کے کیا ہمارے ذہن میں یہ بات نہیں ہے کہ ہمیں اللہ رب العالمین دیکھ رہا ہے؟ ہمیں اللہ رب العالمین دیکھ رہا ہے. ہم اور آپ سارے انسان اللہ رب العالمین کے بنائے ہوئے سی ٹی وی کیمرہ کے اندر زندگی گزار رہے ہیں. آپ کو معلوم ہے, آپ جائیے ریلوے اسٹیشن پر جائیے, اسی طریقے سے بڑے بڑے شاپنگ مال میں چلے جائیے, ایئرپورٹ پر چلے جائیے, آپ کو ملے گا سی سی ٹی وی کیمرہ لگا ہوا ہے, اس کے نیچے انگلش میں لکھا ہوا رہتا ہے کہ آپ سی سی ٹی وی کیمرہ کی نگرانی میں ہیں. ذرا غلط کام کریں گے تو سی سی ٹی وی کیمرہ کے ذریعے آپ پکڑے جائیں گے, پکڑے جائیں گے. میرے بھائیوں, اللہ رب العالمین کا بھی ایک سی سی ٹی وی کیمرہ چل رہا ہے, اور یہاں یہ ڈر نہیں ہے کہ پاور کٹ ہو گئی تو بند ہو گیا, یہ ڈر نہیں ہے. یہاں یہ ڈر نہیں ہے کہ بیٹری ڈسچارج ہو گئی تو کٹ گیا پاور, یہ ڈر نہیں ہے. یہاں اسی طریقے سے یہاں یہ ڈر نہیں ہے کہ سی سی ٹی وی کیمرہ ہے, آپ سی سی ٹی وی کیمرہ کو توڑ دیجیے, اس کے بعد جو کرنا ہے کیجیے. یہاں یہ ڈر نہیں ہے. اللہ رب العالمین کا سی سی ٹی وی کیمرہ کیا ہے, بہت ہی عجیب و غریب اور بہت ہی زبردست ہے, ہمیں اور آپ کو سمجھنا پڑے گا. اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا سورۃ الانفجار سورہ نمبر 83 آیت نمبر 10 11 اور 12 کے اندر کیا کہا اللہ رب العالمین نے, وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ كِرَامًا كَاتِبِينَ يَعْلَمُونَ مَا تَفْعَلُونَ. اے انسانوں, اے روئے زمین کے اندر بسنے والے انسانوں, ہم نے تمہارے اوپر لکھنے والے فرشتے کو مقید کر دیا, لکھنے والے فرشتے کو مقرر کر دیا, يَعْلَمُونَ مَا تَفْعَلُونَ, جو کچھ تم کر رہے ہو ساری چیزیں ریکارڈ ہو رہی ہیں, ہمارا ہر ہر عمل, ایک ایک سانس, ایک ایک قدم ریکارڈ ہو رہی ہے. یا نمونا ماں سب معلوم, جو کچھ ہم کر رہے ہیں سب کچھ رجسٹر کے اندر لکھا جا رہا ہے. ایک دن آئے گا, قیامت کا دن ہوگا, کہ اللہ رب العالمین رجسٹر آپ کے سامنے رکھ دے گا, میموری کارڈ آپ کے سامنے رکھ دیا جائے گا, اور کہا جائے گا خود ہی فیصلہ کر لو. تو یہ اللہ رب العالمین کا بھی ایک سی سی ٹی وی کیمرہ چل رہا ہے. مزید وضاحت کرتے ہوئے اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا سورت الصاف سورہ نمبر 50 آیت نمبر 17 اور 18 کے اندر, عن الیمین وعن الشمال قعید ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید. اللہ رب العالمین کا سی سی ٹی وی کیمرہ دیکھیے, ایک دائیں طرف کندھے کے کندھے کے اوپر فرشتہ بیٹھا ہوا ہے, اسی طریقے سے بائیں طرف کندھے پر فرشتہ بیٹھا ہوا ہے, اور ساری چیزیں لکھی جا رہی. ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید, کوئی بھی ایسا جملہ زبان سے نہیں نکلتا ہے الا رقیب عتید, مگر فرشتے اسے لکھ لیتے ہیں. یہاں دیکھیے اللہ رب العالمین کا سی سی ٹی وی کیمرہ, یہاں یہ ڈر نہیں ہے کہ پاور کٹ ہو گئی تو بند ہو گیا, بیٹری ڈسچارج ہو گئی تو بند ہو گیا, یا کوئی, ہم نے دنیا کے اندر دیکھا بہت سارے چور ڈاکو ایسا بھی کرتے ہیں کہ سب سے پہلے جاتے ہیں چوری کرنے کے لیے, تو دیکھتا ہی ادھر ادھر کہ کہیں سی سی ٹی وی کیمرہ تو نہیں لگا ہوا ہے, سب سے پہلے اس کو توڑ دیتے ہیں, اس کے بعد چوری کرتے ہیں. لیکن اللہ رب العالمین کا جو سی سی ٹی وی کیمرہ ہے وہاں یہ ڈر نہیں ہے. میرے بندو یاد رکھنا, ہم نے تمہارے دونوں جانب دو فرشتوں کو متعین کر دیا ہے, تمہاری زبان سے جو بھی الفاظ نکلتے ہیں, تمہاری زبان سے جو بھی جملہ نکلتے ہیں, تمہاری زبان سے جو بھی سینٹینس نکلتا ہے, اللہ رقیب عتید, مگر اسے لکھ لیا جاتا ہے, ریکارڈ ہو رہی ہے. ایک ایک چیز ہماری ریکارڈ ہو رہی ہے. اللہ اکبر. اور اللہ رب العالمین کا سی سی ٹی وی کیمرہ کتنا زبردست ہے معلوم ہے, اور میں آپ کو آگے لے چلتا ہوں, آہستہ آہستہ ہم گھس رہے ہیں, دیکھتے جائیے. اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا سورۃ الغافر یا سورہ مومن, سورۃ الغافر کا دوسرا نام سورہ مومن ہے, سورہ نمبر 40 آیت نمبر 19, جس کا ابھی میں ترجمہ کرنے جا رہا ہوں. آج کیسے لوگ اللہ رب العالمین کی نافرمانیاں کر لیتا ہے, ابھی
سب کے ہاتھ میں موبائل ہے اور سب کے پاس جیو کا سیم کارڈ ہے. جیو جیو جی بھر کے کیا ہوتا ہے, جیو سے کیا ہوتا ہے, اکثر لوگ غلط کام کے لیے استعمال کر رہے ہیں. آپ کمرے کے اندر ہیں, آپ کمرے کے اندر ہیں, دروازہ بند کر دیے, کیا اللہ رب العالمین نہیں دیکھ رہا؟ نہیں, وہاں بھی اللہ رب العالمین کا سی سی ٹی وی کیمرا چل رہا ہوتا ہے. کیسے لوگ اللہ رب العالمین کی نافرمانیاں کر لیتا ہے. ہم کسی کے خلاف سازش کرتے ہیں یا کسی کو زنا کرنا ہوتا ہے, کسی کے ساتھ منہ کالا کرنا ہوتا ہے, چلو یہاں نہیں وہاں چلتے, چلو وہاں نہیں وہاں چلتے, وہاں کوئی نہیں دیکھے گا وہاں چلو. میرے بھائی وہاں بھی ایک اللہ رب العالمین کا سی سی ٹی وی کیمرا ہے. اللہ رب العالمین کا سی سی ٹی وی کیمرا کتنا زبردست ہے, سنیے سورہ مومن سورہ نمبر 44 نمبر 19, یعلم خائنۃ الاعین وما تخفی الصدور. اللہ رب العالمین کی ذات تو وہ ذات ہے جو آنکھوں کی چوری کو بھی جانتا ہے, اللہ رب العالمین کی ذات تو وہ ذات ہے جو آنکھوں کی خیانت کو بھی اللہ رب العالمین جانتا ہے. وما تخفی الصدور, اور جو کچھ تم اپنے سینوں کے اندر چھپاتے ہو, جو کچھ تم اپنے سینوں کے اندر چھپاتے ہو, اس چیز کو بھی اللہ رب العالمین جانتا ہے. کتنے لوگ ہیں جو چلتے ہوئے نگاہ کہیں پر ہوتی ہے, نشانہ کہیں پر ہوتا ہے, ہوتا ہے کہ نہیں, نگاہ کہیں نشانہ کہیں. اللہ رب العالمین نے کہا یعلم خائنۃ الاعین وما تخفی الصدور, اللہ رب العالمین کی ذات تو وہ ذات ہے کہ آنکھوں کی چوری کو بھی اللہ رب العالمین جانتا ہے. دلوں کے اندر کیا کچھ تم چھپاتے ہو, اس چیز کو بھی اللہ رب العالمین جانتا ہے. یہ اللہ رب العالمین کا سی سی ٹی وی کیمرا ہے. کیسے لوگ آج اللہ رب العالمین کا نافرمانی کرنے کے, کیسے لوگ دروازہ بند کر دیا, جو کرنا ہے کرو, کمرے کے اندر کوئی نہیں دیکھ رہا ہے. جب تک گانا نہیں سن لیتا رات میں نیند نہیں آتی, جب تک پکچر نہیں دیکھ لیتا اس وقت تک نیند نہیں آتی, جب تک ننگی لڑکیوں کی ننگی تصویریں نہیں دیکھ لیتا اس وقت تک نیند نہیں آتی. آج مسلمان ہے اور سوچتا ہے کہ جو دروازہ بند ہے کوئی نہیں دیکھ رہا, وہاں بھی اللہ رب العالمین کا سی سی ٹی وی کیمرا چل رہا ہوتا ہے. جو آنکھوں کی چوری کو بھی اللہ رب العالمین جانتا ہے, جینوں کے اندر اپنے دلوں کے اندر جو کچھ تم چھپا رہے ہو, اس چیز کو بھی اللہ رب العالمین جانتا ہے. اسی چیز کو اور وضاحت کر دیا اللہ رب العالمین. آئیے اس آیت کو بھی دیکھ لیتے ہیں. اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا سورۃ البقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 274, اس کے اندر اللہ رب العالمین نے کہا لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُم بِهِ اللَّهُ فَيَغْفِرُ لِمَن يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَن يَشَاءُ والله على كل شيء قدير لله ما في السماوات وما في الارض. زمین و آسمان کے اندر جو کچھ ہے تمام چیزیں, تمام چیزوں کا مالک اللہ رب العالمین ہے. اللہ رب العالمین مل کے رکھتا ہے جو چیز بھی ہے زمین کے اندر آسمان کے اندر, تمام چیزوں کی ملکیت اللہ رب العالمین کے ہاتھ میں ہے. پھر اللہ رب العالمین نے کہا وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُم بِهِ اللَّهُ, اور جو کچھ تم ظاہر کرتے ہو اور جو کچھ تمہارے دلوں کے اندر چھپا ہوا ہے, اس چیز کو بھی اللہ رب العالمین جانتا ہے. پھر آگے کہا يَغْفِرُ لِمَن يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَن يَشَاءُ, اب اللہ رب العالمین جس کو چاہے گا معاف فرما دے گا اور جس کو چاہے گا عذاب دے گا. اللہ رب العالمین ہر چیز پر قادر ہے. آیت کریمہ کے اندر کیا کہا گیا, زمین و آسمان کی ملکیت اللہ رب العالمین کے ہاتھ میں ہے. اسی طریقے سے تمہارے دلوں کے اندر جو کچھ ہے, جو کچھ تم ظاہر کر رہے ہو اور جو کچھ چھپا رہے ہو, تمام چیزوں سے اللہ رب العالمین واقف ہے. اگر اللہ رب العالمین چاہے تو تمہیں معاف کر دے اور چاہے تو تمہیں عذاب دے. صحابہ اکرام پریشان ہو گئے, صحابہ اکرام پریشان ہو گئے, سبحان اللہ, قربان جائے صحابہ اکرام کے ایمان پر. کیسا ایمان تھا, کتنا مضبوط ایمان تھا, پریشان ہو گئے صحابہ اکرام. آپس میں مشورہ کرنے لگے, بات چیت کرنے لگے, کچھ صحابہ زار و قطار ہونے لگے, اب ہمارا کیا حال ہوگا. اللہ رب العالمین نے تو اعلان کر دیا جو کچھ تم ظاہر کرتے ہو اور جو کچھ تمہارے دلوں کے اندر ہے, اس چیز کو بھی اللہ رب العالمین جانتا ہے. اچھا تو کیا, جو کچھ ہمارے دلوں کے اندر ہے اس کا بھی اللہ رب العالمین چاہے تو حساب لے گا اور چاہے تو معاف فرما دے گا. کیسے ہو سکتا ہے, کچھ صحابہ مشورہ کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی, اللہ رب العالمین نے ہمیں کہا کہ نماز پڑھو, ہم نماز پڑھتے ہیں. اللہ نے کہا کہ روزہ رکھو, ہم روزہ رکھتے ہیں. اللہ نے کہا کہ صدقہ کرو, صدقہ کرتے ہیں, حج کرتے ہیں, جتنے بھی ارکان ہیں سب کرتے ہیں. لیکن کیا کریں, دلوں پر تو ہمارا کنٹرول نہیں ہے,
دلوں پر کس کا کنٹرول ہے؟ دلوں پر صرف اللہ رب العالمین ہی کا کنٹرول ہے. دلوں کے بارے میں ہم کیا کریں؟ دل ہے, دل کے اندر وسوسے آ جاتے ہیں, برے خیالات آ جاتے ہیں, اور اللہ رب العالمین نے اعلان کر دیا وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُم بِهِ اللَّهُ فَيَغْفِرُ لِمَن يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَن يَشَاءُ. جو کچھ تم ظاہر کرتے ہو اور جو کچھ تم چھپاتے ہو, اگر اللہ رب العالمین چاہے تو اس کا بھی حساب لے, اگر اللہ رب العالمین چاہے تو اس کو معاف فرما دے. صحابہ کرام نے کہا کہ اللہ کے نبی اب ہم کیا کریں؟ یار نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے ہیں, کہا کہ میں کیا جواب دوں؟ دیکھیے یار نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عالم الغیب کہنے والوں, یار نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابھی جواب نہیں دے رہے, پھر میری خیال سے جواب نہیں دے رہے, بیٹھے ہوئے ہیں, وقت کے انتظار میں بیٹھے ہوئے ہیں. صحابہ کرام سے صحابہ کرام کو مخاطب کرتا ہے اور کہتے ہیں سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 کی آیت نمبر 1 کے بعد والی آیت 285 نمبر کی آیت ہے. قالوا سمعنا واطعنا, کہا کہ میرے ساتھیوں کچھ وقت کے لیے, کچھ وقت کے لیے سمعنا واطعنا کہو کہ ہم نے سنا اور اطاعت کی, اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے, اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے. کہو سمعنا واطعنا کہ ہم نے سنا اور اطاعت کی. سبحان اللہ, کچھ دیر کے بعد حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام آ جاتے ہیں. وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى, میرا نبی اپنی جانب سے اپنی خواہش سے کچھ نہیں کہتے جب تک کہ اللہ رب العالمین کہنے کا حکم نہ دے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے ہیں اور حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام آ جاتے ہیں, اور اس کے بعد جو آئے تھے سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 کی آیت نمبر 286, لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها, یہ آیت نازل ہو جاتی ہے کہ اللہ رب العالمین کسی انسان کو اس کی طاقت سے زیادہ, اس کی استطاعت سے زیادہ تکلیف نہیں دیتا. کیا پتا چلا؟ ہمارے دلوں کے اندر جو وسوسے اٹھتے ہیں, جو خیالات آتے ہیں, برے خیالات, اچھے خیالات, تو وہ معاف ہے. پھر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کر دیا, پھر کسی کی حدیث ہے, ان اللہ تجاوز عن امتی ما وسوست به صدورها, اللہ رب العالمین نے تجاوز کر دیا, اللہ رب العالمین نے معاف کر دیا, اللہ رب العالمین نے درگزر فرما دیا میری امت سے جینا آنے والی باتوں کو, ما لم تعمل او تتکلم, یہاں تک کہ وہ عمل کر لے اس کے مطابق جو برے خیالات دل میں آئے, یا تو پھر زبان سے بول دے. جب تک عمل نہیں کر لیتا, اسی طریقے سے زبان سے اظہار نہیں کر دیتا, تو اللہ کو اور دل میں جو برے خیالات آتے ہیں اللہ رب العالمین نے اس کو درگزر فرما دیا, معاف فرما دیا. دیکھ رہے ہیں صحابہ کرام کا ایمان. تو میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ اللہ رب العالمین کی ذات تو وہ ہے, جو کچھ ہم ظاہر کرتے ہیں اس کو بھی اللہ رب العالمین جانتا ہے, اور جو کچھ ہم چھپاتے ہیں اس کو بھی اللہ رب العالمین جانتا ہے. اس کے بعد اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 5 کے اندر, ان اللہ لا یخفا علیہ شیء فی الارض ولا فی السماء. میرے بندو, تم کیسے اللہ رب العالمین کی نافرمانیاں کر لیتے ہو؟ کیسے تم یہ کہہ سکتے ہو کہ ابھی ہم لوگ یہاں گناہ کرتے ہیں, دروازہ بند کرتا ہوں گناہ کرتے ہیں, کسی سے منہ کالا کرنا ہوتا ہے چلو یہاں نہیں ہوا, کسی کے خلاف سازش کرنا یہاں نہیں ہوا, وہ سن لے گا وہاں جا کے سازش کرتے ہیں, کیسے کر لیتے ہو؟ ان اللہ لا یخفا علیہ شیء فی الارض ولا فی السماء, اللہ رب العالمین کی ذات تو وہ ذات ہے, اللہ رب العالمین کی ذات تو وہ ذات ہے کہ زمین و آسمان کے اندر جتنی بھی چیزیں ہیں کوئی بھی چیز اللہ رب العالمین سے مخفی اور چھپا ہوا نہیں ہے. یہ اللہ رب العالمین کا سی سی ٹی وی کیمرہ نہیں ہے تو کیا ہے؟ یعلم خائنۃ الاعین وما تخفی الصدور, اللہ کی ذات وہ ہے جو آنکھوں کی چوری کو بھی جانتا ہے, آنکھوں کی زیادت کو بھی جانتا ہے, دلوں کے اندر جو کچھ چھپا ہوا ہے اس کو بھی اللہ رب العالمین جانتا ہے. تو پتا کیا چلا کہ ہماری ایک ایک چیز, ایک ایک عمل, ایک ایک لفظ, ایک ایک سینٹینس, ایک ایک جملہ ریکارڈ ہو رہی ہے, اور یہی ریکارڈنگ, یہی میموری کارڈ آپ کے سامنے قیامت کے دن کھول کے رکھ دیا جائے گا, یہی نامہ اعمال کھول کے رکھ دیا جائے گا بندوں کے سامنے, رکھ دیا جائے گا. اس وقت انسان کی حالت کیا ہوگا, انسان کا حق کیا ہوگا؟ سبحان اللہ, اللہ رب العالمین نے نقشہ کھینچا قرآن کریم کے اندر, اللہ رب العالمین نے نقشہ کھینچا قرآن کریم کے اندر, سورۃ الکہف سورہ نمبر 18 آیت نمبر 49, اس کے اندر غور کیجیے, اللہ رب العالمین نے نقشہ کھینچا کہ آج
دنیاوی زندگی میں جو کچھ ریکارڈنگ ہو رہی ہے جب قیامت کے دن کھول کر رکھ دیا جائے گا تمہارے سامنے تو انسان کا حشر کیا ہوگا. وَوُضِعَ الْكِتَابُ فَتَرَى الْمُجْرِمِينَ مُشْفِقِينَ مِمَّا فِيهِ وَيَقُولُونَ يَا وَيْلَتَنَا مَالِ هَٰذَا الْكِتَابِ لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً إِلَّا أَحْصَاهَا وَوَجَدُوا مَا عَمِلُوا حَاضِرًا وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا. اللہ رب العالمین نے کہا کہ وہ وضع الکتاب جب لوگوں کے سامنے نام اعمال رکھ دیا جائے گا, لوگوں کے سامنے رجسٹر کھول کر رکھ دیا جائے گا, وہ وضع الکتاب میموری کارڈ کھول کے رکھ دیا جائے گا, زندگی کی پوری ریکارڈنگ کھول کر رکھ دیا جائے گا, تو انسان کا حشر کیا ہوگا. اللہ رب العالمین نے جواب دیا فترى المجرمین مشفقین مما فیہ, تم مجرموں کو دیکھو گے, گناہگاروں کو دیکھو گے, اللہ رب العالمین کے نافرمان بندے کو دیکھو گے, مشفقین مما فیہ, جو کچھ اس ریکارڈنگ کے اندر موجود ہے, جو کچھ اس نامہ اعمال کے اندر موجود ہے, جو کچھ اس رجسٹر کے اندر موجود ہے, اس کو دیکھ کر اس کو جان کر وہ خوف زدہ ہوں گے. مشفقین مما فیہ, اس کو دیکھ کر وہ ڈرا ہوا ہوگا, خوف زدہ ہوگا, کیوں اور کیا کہے گا. وَيَقُولُونَ يَا ویلتنا ما لهذا الكتاب, ہائے ہماری بدبختی, ہائے ہمارے افسوس, اس کتاب کو کیا ہو گیا, اس نامہ اعمال کو کیا ہو گیا, اس ریکارڈنگ کو, اس میموری کارڈ کو کیا ہو گیا. ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة الا احصاها, کوئی چھوٹا عمل کوئی بڑا عمل بھی نہیں چھوڑا مگر اس کے اندر درج ہے. لا يغادر صغيرة ولا كبيرة الا احصاها, کوئی چھوٹا عمل ہو کوئی بڑا عمل ہو الا احصاها, مگر اس رجسٹر کے اندر اس نامہ اعمال کے اندر درج ہے. ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة الا احصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا, زندگی کے اندر اس نے جو کچھ کیا تمام چیزوں کو نامہ اعمال کے اندر موجود پائیں گے, تمام چیزوں کو نامہ اعمال کے اندر موجود پائیں گے. اللہ رب العالمین کہے گا ولا یظلم ربک احدا, یاد رکھنا میرے بندو, آج کسی کے ساتھ کوئی ظلم و زیادتی نہیں ہوگا, آج کسی کے ساتھ کوئی ظلم و زیادتی نہیں ہوگا. بندہ افسوس نہیں کرے گا تو اور کیا کرے گا, تعجب کرے گا کیا ہوگا اس نامے اعمال کو, ارے اس کے اندر تو وہ گناہ بھی موجود ہے جو ہم نے بند کمرے میں کیا تھا, اس کے اندر تو وہ گناہ موجود ہے کہ دنیا کے اندر ہم نے کیا, آج تک کسی کو پتا بھی نہیں چلا, وہ گناہ بھی اس کے اندر موجود ہے, وہ گناہ بھی موجود ہے کہ ہم نے لائٹ اور بتی بجھا وہ گناہ کیا تھا, آج وہ گناہ بھی اس نام اعمال کے اندر اس ریکارڈنگ کے اندر موجود ہے, کیا حشر ہوگا اس وقت. یاد رکھیے, یاد رکھیے, گناہ کرنے سے پہلے سوچئے. آج معاشرے کے اندر دیکھ لیجیے آپ, یہاں جانچ میں موبائل لگا ہوا ہے, ایک شخص آتا ہے موبائل چرانے کے لیے, ادھر ادھر دیکھتا ہے, جیسے ہی دیکھتا ہے کہ وہاں سی سی ٹی وی کیمرہ لگا ہوا ہے فوراً وہاں سے ہٹ جاتا ہے, چوری نہیں کرتا ہے, یا چوری کرنے کے لیے آتا ہے گھستا ہے, جیسے ہی دیکھ لیتا ہے کہ کوئی انسان آ رہا ہے یا مجھے دیکھ رہا ہے فوراً وہاں سے ہٹ جاتا ہے, وہاں سے ہٹ جاتا ہے, کیوں, اس لیے کہ وہ انسان دیکھ رہا ہے. میرے بھائی جب بھی گناہ کرنے کا ارادہ ہو, جب بھی گناہ کرنے کے لیے دل میں وقوع آئے, سب سے پہلے سوچو کہ اللہ رب العالمین ہمیں دیکھ رہا ہے, اللہ رب العالمین کا بھی ایک سی سی ٹی وی کیمرہ ہے جو اللہ رب العالمین نے فٹ کر رکھا ہے, جو ہر ایک چیز کو ہمارے قدم قدم اس کے اندر ریکارڈنگ ہو رہی ہے, سب سے پہلے سوچو. تو قیامت کا دن ہوگا, اللہ رب العالمین نامہ اعمال تمہارے سامنے کھول کے رکھ دے گا, انسانوں کے سامنے پوری ریکارڈنگ کھول کے رکھ دیا جائے گا. اس کے بعد اللہ رب العالمین کہے گا, اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا سورہ عیسیٰ سورہ نمبر 17 آیت نمبر 14 کے اندر, اقرا کتابک کفا بنفسک الیوم علیک حسیبا, اے میرے بندو یہ لو نامہ اعمال, یہ لو تمہارا رجسٹر, تمہاری پوری زندگی کی ریکارڈنگ تمہارے سامنے رکھ دی گئی ہے, مجھے فیصلہ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, اس کو کتاب کا کفا بھی نفسی کر لو مانے کا حسیبا, یہ لو رجسٹر خود پڑھ لو, اس کو کتاب اپنی کتاب کو خود پڑھ لے, اپنا رجسٹر تو خود پڑھ لے, نام اعمال خود چیک کر لے, کفا بھی نفسی کر لو مانے کا حسیبا, اور آج کے دن میں فیصلہ نہیں کروں گا, تو اپنا فیصلہ خود کر لے. اس وقت انسان کی حالت کیا ہوگا, کیا ہوگا اس وقت انسان کی حالت, آپ کو معلوم ہے. اب میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں,
اللہ رب العالمین نے نام اعمال بندوں کے سامنے کھول کے رکھ دیا. جو جنت قسم کے لوگ ہوں گے وہ تو جنت میں چلے جائیں گے, جو جہنم قسم کے لوگ ہوں گے وہیں پر موجود ہوں گے. کچھ لوگ ہوں گے, کچھ بدعتی ہوں گے, کچھ مشرک ہوں گے, کچھ اللہ رب العالمین کے نافرمان بندے ہوں گے جو وہاں بھی انکار کریں گے گناہ کا, وہاں بھی معذرت پیش کریں گے, جھوٹ بولنے کی کوشش کریں گے, وہاں بھی جھوٹ بولنے کی کوشش کریں گے, کہیں گے یا اللہ ہم نے تو یہ گناہ نہیں کیا, اللہ ہم نے تو آپ کے ساتھ کبھی شرک نہیں کیا, اللہ ہم نے یہ گناہ نہیں کیا, اللہ ہم نے یہ گناہ نہیں کیا. کیوں؟ معذرت پیش کریں گے, بچنے کے لیے جھوٹ بولیں گے. اور میں نہیں کہہ رہا ہوں, اٹھائیے قرآن ہے کہ اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا سورۃ الانعام سورۃ نمبر 6 آیت نمبر 3, والله ربنا ما كنا مشركين. کچھ لوگ ہوں گے جو وہاں پر موجود ہوں گے لیکن جھوٹ بولنے کی کوشش کریں گے, والله ربنا ما كنا مشركين, اور قسم کھائیں گے, اللہ رب العالمین کی قسم کھائیں گے, والله ربنا, اللہ کی قسم ہے ہمارے پروردگار, ما كنا مشركين, ہم لوگوں نے تو کبھی شرک نہیں کیا دنیا کے اندر, ہم لوگوں نے تو کبھی گناہ نہیں کیا, ہم نے تو کبھی چوری نہیں کی, ہم نے تو کبھی زنا نہیں کیا, ہم نے تو کسی کا حق نہیں مارا. واللہ ربنا ما کنا مشرکین. انسان چاہے گا کہ معذرت پیش کر کے جھوٹ بول کر نکل جائے لیکن نکل سکتا ہے کیا؟ نہیں نکل سکتا. انسان کوشش کرے گا اور باقاعدہ مشورہ کرے گا. اس آیت کی تفسیر آپ پڑھنے سے تفسیر ابن کثیر کے اندر حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تفسیر ہے کہ جو متقی قسم کے لوگ ہوں گے, توحید پرست لوگ ہوں گے, اللہ رب العالمین کے فرما بردار لوگ ہوں گے, وہ تو جنت میں چلے جائیں گے. اور جو گناہگار بندہ ہوگا, نافرمان بندہ ہوگا, مشرک ہوگا, بدعتی ہوگا, وہ اسی میدان میں موجود رہے گا قیامت کے دن. اب آپس میں مشورہ کرے گا کیا کریں, جنت کے لوگ تو جنت میں چلیں گے, ہم لوگ کیا کریں گے. آپس میں مشورہ کرے گا کہ چلو اللہ رب العالمین کے یہاں ذرا معذرت پیش کرتے ہیں, جھوٹ بولنے کی کوشش کرتے ہیں, شاید کہ ہم لوگ نکل جائے. واللہ ربنا ما كنا مشرکین, اور جائیں گے بھی اللہ رب العالمین کے وہاں جھوٹ بولنے کی کوشش کریں گے. اللہ اکبر. اب یہاں سے دیکھیے, یہاں سے تو آپ لوگوں نے دیکھا کہ اللہ رب العالمین کا بھی ایک سی سی ٹی وی کیمرہ ہے جو اللہ نے فٹ کر رکھا. یہاں سے اللہ کا اور زبردست سی سی ٹی وی کیمرہ دیکھ لیجیے, کیسے انسان گناہ کر سکتا ہے, کیسے انسان اللہ رب العالمین کی نافرمانی کر سکتا ہے, کیسے انسان اللہ رب العالمین کے ساتھ کسی اور کو شریک کر سکتا ہے, کیسے انسان بند کمرے میں اللہ رب العالمین کی نافرمانی کر سکتا ہے. دیکھ لیجیے, جب انسان جھوٹ بولنے کی کوشش کرے گا, معذرت پیش کرنے کی کوشش کرے گا, تو اللہ رب العالمین کیا کرے گا معلوم ہے؟ کیا کرے گا معلوم ہے؟ میں نہیں کہہ رہا ہوں, اٹھائیے قرآن مجید سورہ یاسین سورہ نمبر 36, سورہ یاسین سورہ نمبر 36 کی یہ آیت اس دن قیامت کا دن ہوگا, کچھ لوگ ہوں گے جو جھوٹ بولنے کی کوشش کریں گے, معذرت پیش کرنے کی کوشش کریں گے. اللہ رب العالمین کہتا اليوم نختم على افواههم, ان کے منہ پر ہم مہر لگا دیں گے, ان کی زبان پر ہم مہر لگا دیں گے, وہ بات نہیں کر سکے گا. اليوم نختم على افواههم, ان کے منہ پر ان کی زبان پر ہم تالا لگا دیں گے, وہ بات نہیں کر سکے گا. وتكلمنا ايديهم, اور ہم ہاتھ کو حکم دیں گے, یہ جو ہاتھ ہے جس سے ہم گناہ کرتے ہیں, اللہ رب العالمین قیامت کے دن ہاتھ کو حکم دے گا تو مجھ سے بات کر. وتكلمنا ايديهم, اللہ نے کہا انسان کا ہاتھ مجھ سے بات کرے گا. وتكلمنا ايديهم وتشهد ارجلهم ارجلهم بما كانوا يعملون, اللہ رب العالمین یہ پیر کو حکم دے گا کہ تو مجھ سے بات کر, یہ پیر گواہی دے گا, اس پیر کو اللہ نے جب حکم دیا تو یہ پیر گواہی دے گا. سبحان اللہ, یہ کیا ہے, یہ کیا ہے ہاتھ, یہ ہاتھ آج ہماری اطاعت کر رہا ہے. یہ ہاتھ جیسے ہم کہتے ہیں کہ فلانے فلانے کی بہو بیٹی کے اوپر حملہ کرو, اس کی عزت لوٹ لو, فوراً فوراً اطاعت کرتا ہے, یہی ہاتھ کل قیامت کا دن ہوگا کہ آپ کے خلاف گواہی دے گا. پیر جہاں بھی ہم کہتے ہیں چلو وہاں لے کے فوراً لے کے چلتا, یہی پیر کل قیامت دن آپ کے خلاف گواہی دے گا. اب میں یہاں سے کہہ سکتا ہوں کہ گویا کہ یہ ہاتھ اللہ رب العالمین کی طرف سے
فٹ کردہ ایک سی سی ٹی وی کیمرہ ہے، یہ بیر کے اللہ رب العالمین کی طرف سے ایک متعین کردہ سی سی ٹی وی کیمرہ ہے۔ اللہ رب العالمین قیامت کے دن جو جھوٹ بولنے کی کوشش کرے گا، معذرت پیش کرنے کی کوشش کرے گا، اللہ رب العالمین ان کی زبان پر تالا لگا دے گا اور ہاتھ کو حکم دے گا کہ تم مجھ سے بات کر، ہاتھ بات کرے گا، پیر کو حکم دے گا تو گواہی دے اور اشہد اور جنہیں دماغ کانو یا مرون، اور بندہ جو کچھ کر رہا تھا ان کے ہاتھ گواہی دے گا، ان کے پیر گواہی دیں گے، دماغ کانو یا مرون جو کچھ وہ کیا کرتا تھا دنیا کے اندر۔ ہم بچ سکتے ہیں قیامت کے دن؟ نہیں بچ سکتے۔ میرے بھائیو، اللہ رب العالمین سے ڈرو، قدم قدم پر جہاں پھر ہو اتق اللہ حیثما کنت، اپنے دلوں کے اندر اپنے دماغ کے اندر یہ بات رکھ لو کہ کوئی نہیں دیکھ رہا لیکن اللہ رب العالمین ہمیں دیکھ رہا ہے، کوئی نہیں ہے یہاں لیکن اللہ رب العالمین کا سی سی ٹی وی کیمرہ متعین ہے۔ اچھا، اس سے بھی بڑھ کر زبردست سی سی ٹی وی کیمرہ اللہ رب العالمین نے متعین کر رہا ہے، وہ کیا ہے؟ اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا سورہ فصلت یا سورہ حامد سجدہ، سورہ فصلت کا دوسرا نام حامد سجدہ ہے، سورہ نمبر 41 آیت نمبر پڑھیے آپ 19, 20 اور 21، اس کا اندر کیا کہا؟ وَيَوْمَ يُحْشَرُ أَعْدَاءُ اللَّهِ إِلَى النَّارِ فَهُمْ يُوزَعُونَ۔ قیامت کا دن ہوگا، جو لوگ مشرک ہوں گے، جو لوگ اللہ رب العالمین کا نافرمان بندہ ہوگا، ان کو لایا جائے گا ہلنا جہنم کی طرف، ان کو مار کر بھگا کر جہنم کی طرف لایا جائے گا، بہم یوزعون، اور جہنم کے پاس تمام لوگوں کو جمع کر دیا جائے گا، حتی اذا ما جاؤوها، حتی اذا ما جاؤوها، لیکن جب جہنم کے قریب آ جائے گا، وہ انسان بالکل جہنم کے قریب آ جائے گا، اس سے پہلے آپ لوگوں نے سنا کہ قیامت کے دن ہاتھ بھی گواہی دے گا، پیر بھی گواہی دے گا، اب جب جہنم کے قریب آ گئے وہ انسان، تو اللہ رب العالمین نے کہا حتی اذا ما جاؤوها یعذبهم وابصارهم وجلودهم شہید الرحم، کہا کہ ان کے کان بھی گواہی دیں گے، اللہ اکبر، وابصارهم ان کی آنکھ اللہ رب العالمین کو گواہی دے گی، کیا کیا گناہ آپ نے کیا ان آنکھوں کے ذریعے اللہ رب العالمین کے یہاں گواہی دیں گے، وجلودهم اور انسانوں کے جسموں کے جسم کے اندر یہ جو چمڑے ہیں، یہ جو خالے ہیں، یہ خال بھی اللہ رب العالمین کے یہاں گواہی دے گی۔ سبحان اللہ، یہ جو کان ہے، یہ جو آنکھ ہے، یہ ہاتھ ہے، یہ کال ہے، آج ہمارے خاموش حساب کر رہی ہے تمام چیزیں، حساب کر رہی ہے تمام چیزیں، لیکن کل قیامت کا دن ہوگا کہ یہی تمام چیزیں ہمارے خلاف گواہی دیں گے، سمعهم ان کے کان ان کے خلاف گواہی دیں گے، وابصارهم ان کی آنکھیں اس انسان کے خلاف گواہی دیں گی، وجلودهم بما كانوا يعملون ان کی کھالیں گواہی دیں گی جو کچھ وہ دنیا کے اندر کیا کرتا تھا۔ انسان تعجب حیرت میں پڑ جائے گا، یہ کیا ہو رہا ہے؟ زبان سے تو میں نے جھوٹ بولنے کی کوشش کی تھی، زبان سے جھوٹ بولنے کی کوشش کی تھی، معذرت پیش کرنے کی کوشش کی تھی، اب ہماری زبان پہ نالا لگ چکا ہے، ہمارے ہاتھ خود ہمارے خلاف گواہی دے رہا ہے، ہمارا پیر خود ہمارے خلاف گواہی دے رہا ہے، ہمارے کان، ہمارے کان، اللہ اکبر، آج ہیڈ فون لگا دیتے ہیں، ہیڈ فون لگا لیتے ہیں، گانا سنتے ہیں، یاد رکھیے آج آپ دنیا کے اندر گانا سن رہے ہیں، گالیاں سن رہے، گندی چیزیں سن رہے، یہی کان آپ کے خلاف، کل کل قیامت کا روز ہوگا، کل قیامت کا دن ہوگا، یہی کان آپ کے خلاف گواہی دے گا۔ رات کے وقت ہم لوگ سوتے ہیں، بہت سارے لوگ ہوں گے، کیوں بھائی گانا کیوں سن رہے ہو؟ ٹینشن دور کر رہا ہوں، ٹینشن دور کرنا، بہت زیادہ ٹینشن ہے، ٹینشن دور کرنا ہے، جب تک دو چار گانے نہیں سن لیتا نیند نہیں آتی، وہی چیز میوزک بند کر دیتا ہوں، آٹومیٹک نیند آ جاتی ہے، پتا نہیں چلتے رہتا ہے ادھر میوزک، یاد رکھے یہی کان ہوگا جو کل قیامت کے دن گواہی دے گا، وہ اب اتاروں یہاں گواہی دیں گی۔ ہم لوگ سوچتے ہیں نا یہ تو جیو ہے، فری مل رہا، فری میں مل رہا ہے، سب کچھ کرو، دروازہ بند کر دو، اندر کوئی نہیں دیکھ رہا، جو کچھ کرنا ہے کرو، کچھ بھی جو کرنا ہے کرو، یاد رکھے یہی آنکھ کل قیامت کا دن ہوگا، یہی آنکھ آپ کے خلاف گواہی دے گا، لفظ یہ کھال ہے، یہ کھال، یہ چمڑا، یہی چمڑا کل قیامت کے دن آپ کے خلاف گواہی دے گا۔ انسان تعجب کرے گا، یہ کیا ہو رہا ہے، یہ کیا معاملہ ہے؟ انسان کیا کہے گا معلوم ہے؟ یہی صورت ہے، صورت فصلت نمبر 21 پڑھیے آپ، کیا کہے گا انسان؟ وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا قالوا انتقم الله الذي انتقى كل شيء۔ سبحان الله، سبحان الله،
قربان جائیے قرآن حکیم کے اوپر قربان جائیے. میرے بھائیو اللہ رب العالمین سے ڈرو. انسان تعجب کرے گا, کہے گا, آنکھ سے کہے گا, کبھی کان سے کہے گا, کبھی چمڑے سے کہے گا, کبھی ہاتھ سے کہے گا, کبھی پیر سے کہے گا. وَقَالُوا لِجُلُودِهِمْ لِمَ شَهِدْتُمَا عَلَيْنَا, تم میرے خلاف گواہی کیوں دے رہے ہو, کس طریقے سے گواہی دے رہے ہو؟ دنیا کے اندر تو تمہیں بولنا نہیں آتا تھا, میں جو کہتا تھا, میں جو سوچتا تھا وہی تم کرتے تھے. دنیا کے اندر جو میں کہتا تھا وہی کرتے تھے تم. آج میرے خلاف لِمَ شَهِدْتُمَا عَلَيْنَا, آج میرے خلاف تم گواہیاں کیسے دے رہے ہو, کیا جواب دیں گے؟ قَالُوا أَنطَقَنَا اللَّهُ الَّذِي أَنطَقَ كُلَّ شَيْءٍ, مجھے آج اللہ رب العالمین نے بولنا سکھا دیا, آج مجھے اللہ رب العالمین نے قوت سے گویا عطا فرما دی. اس ذات نے مجھے قوت سے گویا عطا فرما دی کہ وہ ذات جب چاہتا ہے جس کو چاہتا ہے بلوا دیتا ہے, بلوا سکتا ہے. اللہ اکبر. قالوا انتقم الله الذي انتقى كل شيء, میں کیا کروں؟ آج مجھے اللہ رب العالمین کی طرف سے آرڈر آیا, آج مجھے اللہ رب العالمین نے بولنا سکھا دیا, آج میرے اندر اللہ رب العالمین نے وہ طاقت اور استطاعت عطا فرمائی کہ میں بول سکتا ہوں, اور اللہ کا حکم ہے کہ میں صحیح صحیح گواہی دوں. اور پھر اللہ رب العالمین نے کہا آگے, وَهُوَ خَلَقَكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ, اللہ رب العالمین نے پہلی دفعہ تمہیں پیدا فرمایا اور دوبارہ بھی پیدا کرے گا, دوبارہ بھی پیدا کرے گا. اللہ رب العالمین دیکھ رہے ہیں آپ, اللہ رب العالمین کا سی سی ٹی وی کیمرہ دیکھ رہے ہیں آپ, کتنا زبردست ہے. دنیا کی سی سی ٹی وی کیمرہ کی طرح نہیں ہے, میں تو صرف ایک مثال دے رہا ہوں. دنیا کے اندر جو سی سی ٹی وی کیمرہ یاد کر ہے کہ پاور اگر کٹ ہو جائے تو بند ہو سکتی ہے. یہاں ایک ڈر ہے, یہاں ڈر ہے کہ بیٹری اگر ڈسچارج ہو جائے تو بند ہو سکتی ہے. کوئی توڑ پھوڑ بھی سکتا ہے, اس کے بعد چوری ڈاکو اور ڈکیتی کر سکتا ہے, لیکن اللہ رب العالمین کا جو سی سی ٹی وی کیمرہ ہے وہاں یہ ڈر نہیں ہے. اللہ اکبر. اور بھی دیکھیے, اور دیکھتے جائیے آپ, قرآن کریم سنتے جائیے آپ, دیکھتے جائیے, اور بھی کتنے زبردست اللہ رب العالمین نے سی سی ٹی وی کیمرہ فٹ کر رکھا ہے. آج ہم لوگ کیا کہتے ہیں, ہاں یہاں نہیں وہاں, یہاں نہیں وہاں. آپ کو معلوم ہے یہ جو زمین ہے, زمین جس کے اوپر ہم لوگ بستے ہیں, یہ زمین کی کرتے ہیں ہمارے خلاف گواہی دیتی. یہاں ہم لوگ یہاں نماز پڑھ رہے ہیں, اگر کوئی یہاں گھڑا کرتا ہے, یہ جو چٹائی ابھی میں دلیل دوں گا, یہ جو چٹائیاں کرتے ہیں مسجد نے آپ کے خلاف گواہی دے گی. یہ جو دیوار ہے اینٹ ہے, آج خاموش ہے, آج بول نہیں سکتی. اسی اینٹ کو, اسی سیمنٹ اور بال کو اللہ رب العالمین قدیا مسجد نے حکم دے گا کہ بتا تو کیا کیا ہوا ہے میرے ساتھ, زمین کو حکم دے گا بتا کیا ہوا ہے تیری پشت میں, کون سکتے ہیں کتنے وقت میں کب کیا کیا, ساری چیزیں بیان کر دیجیے, ساری چیزیں اللہ رب العالمین کا فٹ کرتا سی سی ٹی وی کیمرہ ہے. 29:12 کے اندر ایک سورہ ہے, سورۃ الزلزال, سنا سب کو یاد ہوگا میرے خیال سے, سورۃ الزلزال شاید کہتے ہیں سورہ کے اندر 8 آیتیں ہیں, سورہ نمبر 98 یا 99 ہوگا. رہا جب زمین کی جھوڑ سکھائے گی, زمین کے اندر زلزلہ آ جائے گا. سبحان اللہ. زمین کے اندر جو کچھ دبانے, زمین اپنے اندر کی بوجھوں کو باہر نکال دے گی. زمین کے اندر جو کچھ دفن ہے, انسان دفن ہے, انسان کو بھی نکال کر دیکھ دے گی زمین. زمین کے اندر خزانے ہیں, خزانے بھی اٹھا کر دیکھ دے گی. اللہ اکبر. آگے آپ پڑھتے جائیے, میں آپ سے گزارش کروں گا کہ یہ جو سورہ ہے کوئی بھی شخص گھر جائے اس کے بعد ترجمہ اور تفسیر کے ساتھ پڑھ لے جائے. وہ اخراج الارض اسرارها وقال الانسان ما لها, انسان تعجب کرے گا, کہے گا اس زمین کو آج کیا ہو گیا ہے, اس زمین پر کیا ہو گیا ہے. یومئذ تحدث اخبارها, پھر زمین اپنے اندر کی ساری خبروں کو بیان کر دے گی, کھول کھول کر بیان کر دے گی. سبحان اللہ. ترمذی کی حدیث ہے, اور اس حدیث کے راوی حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے ہیں, صحابہ اکرام سے موجود ہیں, صحابہ اکرام سے پوچھتے ہیں, یہ سورہ تلاوت فرماتے ہیں, کہتے ہیں اچھا ساتھیو بتاؤ, یوم الدین تحدث اخبارها, اللہ رب العالمین نے کہا کہ زمین اپنے اندر کے سارے بوجھوں کو نکال سکے گی اور ساری خبروں کو بیان کر دے گی. اس کا مطلب کیا ہے, اس کا کیا مطلب ہے؟ صحابہ اکرام بیان فرماتے ہیں, اللہ ورسولہ عالم, اللہ اور اس کا رسول بہتر جانتے ہیں, ہمیں نہیں معلوم. پھر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اس کا مطلب یہ ہے کہ زمین کے پشت پر, زمین کے اوپر جہاں پہ
کی جو بھی زمین ہے وہاں اگر کوئی اللہ رب العالمین کا بندہ اللہ کی بندی کوئی گناہ کرتا ہے جو بھی کام کرتا ہے اللہ رب العالمین زمین کو حکم دے گا تو بتا کہ زمین کھول کھول کر بیان کر دے گی. کہاں جا کے اللہ رب العالمین کی نافرمانیاں کریں گے؟ کہاں جا کے اللہ رب العالمین کی نافرمانیاں کریں گے؟ آج ہم کہتے ہیں یہاں نہیں وہاں یہاں نہیں وہاں. اب پہاڑوں کے اوپر بھی چلے جائیے, پہاڑوں کے اوپر جا کر آپ اللہ رب العالمین کی نافرمانیاں کرتے ہیں. وہ پہاڑ کس کا ہے؟ پہاڑ کس کا ہے؟ پہاڑ بھی تو اللہ رب العالمین کا ہے. پہاڑ کو اللہ حکم دے گا چل تو بیان کر, پہاڑ ساری چیزیں بیان کر دے. پہاڑ کے گار میں بھی اگر آپ گناہ کرتے ہیں تو پہاڑ کے گار کو اللہ حکم دے گا. سمندر میں آپ گناہ کریں گے, ندی میں گناہ کریں گے, وہ ندی کس کی ہے؟ وہاں اگر آپ اللہ رب العالمین کی نافرمانیاں کرتے ہیں تو پانی کے اندر سمندر کے اندر بھی اگر آپ گناہ کرتے ہیں تو بھی ساری چیزیں کھل کر سامنے آ جائے گی. اس لیے کہ پانی بھی تو اللہ رب العالمین کا ہے. کہاں جا کے آپ اللہ رب العالمین کی نافرمانیاں کر سکتے ہیں؟ میرے بندوں, میرے بھائیوں, اتق اللہ ایذما کنت, جہاں کہیں بھی رہو اللہ رب العالمین کا تقوی اختیار کرو, اللہ رب العالمین کا تقوی اختیار کرو. آج بہت سارے لوگ ہوتے ہیں چلو اس درخت کے پیچھے اس درخت کے آر میں ایسا کر لیتا ہوں, کرتے بھی ہیں. کتنے لوگ کرتے ہیں یہ درخت جو ہے نا, جتنے بھی درخت ہیں روئے زمین کے اندر, جہاں بھی آپ نے گناہ کیا گویا کہ وہ درخت بھی اللہ رب العالمین کی طرف سے متعین کردہ سی سی ٹی وی کیمرہ ہے. میں حدیث سناؤں آپ کو, میں حدیث سناتا ہوں. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں. وہ بیان فرماتے لا مدا تر فی المؤذن جن ولا انس ولا شيء الا سيد له يوم القيامه. ایک مؤذن اذان دیتا ہے, اس کی آواز کوئی نہیں سنتا ہے مگر جن. اگر جن سنتا ہے, اگر کوئی انسان سنتا ہے, جن اور انسان کے علاوہ اگر کوئی درخت سنتا ہے, کوئی پرندہ سنتا ہے, جو بھی چیزیں, شاید کا لفظ استعمال کیا گیا, ولا شيء, جو بھی چیزیں سنتی ہے, الا شهد له يوم القيامه, وہ تمام چیزیں اللہ رب العالمین کے یہاں گواہی دے گی. اسی لیے کبھی اگر اذان دینا ہو تو با آواز درست دیجیے, بہت زور سے دیجیے. اس لیے کہ آپ کی آواز جہاں جہاں تک جائے گی تمام چیزیں قیامت کے دن آپ کے لیے گواہی دیں گے. اور آپ کو معلوم ہے اگر آپ کسی درخت کے آگ میں گناہ کریں گے تو ولا شيء الا شهد له يوم القيامه. کہیں بھی دیوار کے پیچھے بھی اگر آپ گناہ کرتے ہیں, دیوار کے پیچھے بھی اگر آپ غلط کام کرتے ہیں, الا شهد له يوم القيامه, اچھا کام کریں گے تو بھی گواہی دیں گی وہ چیز. اگر برا کام کریں گے, غلط کام کریں گے تو بھی, درخت ہو, دیوار ہو, کوئی بھی چیز ہو, پتھر ہو, کوئی بھی چیز ہو, تمام چیزیں اللہ رب العالمین کے سامنے آپ کے خلاف گواہی دیں گی. اس کے بعد سورۃ الزلزال کے آخر آیت میں اسی لیے کہا فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. اگر کسی نے ذرہ برابر نیک کام کیا ہوگا تو وہ بھی اسے دیکھ لے گا, اور اگر کوئی ذرہ برابر برا کام کیا ہوگا تو وہ بھی اسے دیکھ لے گا. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ رب العالمین کا سسٹم ہی ویسا ہی ہے, اللہ رب العالمین کا نظام ہی ویسا ہی ہے کہ ہر ایک چیز ریکارڈنگ ہو رہی ہے. میرے بھائیوں, ہمیں مرنا ہے, ہمیں مرنا ہے, موت سے کسی کو چھٹکارا نہیں ہے. اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا سورہ آل عمران نمبر 185 کل نفس ذائقۃ الموت وانما توفون اجورکم یوم القیامہ ومن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا الا متاع الغرور. ہر نفس کو, ہر جاندار کو مرنا ہے, موت کے مزہ چکھنا ہے. ہم نے کہا یا اللہ ایک اچھا انسان کو بھی مرنا ہے, ایک برا انسان کو بھی مرنا ہے. ایک اچھا انسان جو پوری زندگی اللہ رب العالمین کی فرما برداری کی وہ بھی مر جائے گا, ختم ہو جائے گا. ایک برا انسان جو ہمیشہ دوستوں کا حق مارتے ہیں, پوری زندگی اللہ رب العالمین کی نافرمانی کی, وہ بھی مر جائے گا. کیا ہوگا مرنے کے بعد؟ اللہ رب العالمین نے جواب دیا ایسی بات نہیں ہے کہ مر گیا ختم ہو گیا, نہیں. کل نفس ذائقۃ الموت وانما توفون اجورکم یوم القیامۃ فمن زحزح عن النار. مرنے کے بعد دوبارہ اللہ رب العالمین زندہ کرے گا, پورا پورا حساب و کتاب ہوگا, اجر دیا جائے گا, سزا دی جائے گی. اس کے بعد اللہ نے کہا
فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز. جس شخص کو جہنم سے بچا لی جائے اسی طریقے سے جنت کے اندر داخلہ مل جائے یہی سب سے بڑی کامیابی ہے. میرے بھائیوں دنیا میں ہمارا آنے کا مقصد اور ٹارگیٹ یہی ہے کہ اس دنیا میں رہ کر ہم اللہ رب العالمین کو راضی کر لے, اس قدر عبادت کرے, اس قدر عبادت کرے کہ مرنے کے بعد اللہ رب العالمین میرے لوگوں کو حکم دے کہ جاؤ اس مرنے کو لے جاؤ جنت میں داخل فرما دو. ہمارا مقصد اور ہمارا ٹارگیٹ دنیا میں آنے کا یہی ہے. اسی لیے آپ کیسے کیا ہوگا جہاں بھی رہیے اللہ رب العالمین سے ڈریے. اسی لیے حدیث کے الفاظ ہے حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کن فی الدنیا کأنک غریب, دنیا کے اندر ایسے رہو, دنیا کے اندر ایسے ایسے زندگی بسر کرو گویا کہ تم ایک مسافر ہو, گویا کہ تم ایک اجنبی آدمی ہو, اجنبی آدمی ہو یا پھر مسافر ہو. میرے بھائی ایک اجنبی آدمی کس طریقے سے زندگی گزارتا ہے, ایک مسافر آدمی کس طریقے سے زندگی گزارتا ہے, انشاءاللہ کبھی ٹائم ملے گا بعد میں کبھی بتاؤں گا تفصیل کہ ایک اجنبی آدمی کو کیسے رہنا چاہیے, ایک مسافر آدمی کیسے رہتا ہے اور ہمیں اور آپ کو دنیا کے اندر کس طریقے سے رہنا چاہیے. تو جہاں کہیں بھی رہو اتق اللہ ایتما کنت, جہاں کہیں بھی رہو اللہ رب العالمین کا تقویٰ, اللہ رب العالمین کا ڈر اپنے دل میں رکھو کہ اللہ رب العالمین ہمیں دیکھ رہا ہے. مختصر ایک منٹ میں ایک واقعہ میں سناتا ہوں. وفایت الآیت جلد 6 صفحہ 302 غالباً صفحہ 302 ہے, اس کے اندر ایک واقعہ آیا ہے, میں چاہتا ہوں وہ واقعہ آپ کو سنا دو. اس کے اندر ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے غلام اسلم کے ساتھ رات میں گشت لگا رہے تھے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تاریخ پڑھیے, رات میں گشت لگا رہے تھے. اچانک ایک گھر سے آواز آتی ہے, ماں کی بیٹی کو آواز دیتی ہے, بیٹی اٹھو دودھ میں پانی ملاؤ, دودھ میں پانی ملاؤ. ماں کہتی ہے کہ نہ, بیٹی کہتی ہے کہ ماں کیا تجھے نہیں معلوم کہ امیر المومنین کی جانب سے یہ آرڈر ہے, یہ حکم ہے کہ دودھ میں پانی نہ ملایا جائے, دودھ میں پانی نہ ملا جائے. ماں کیا کہتی ہے معلوم ہے, کہاں کا امیر المومنین, کہاں ہے امیر المومنین, امیر المومنین ابھی تھوڑا نہ دیکھ رہے ہیں, امیر المومنین ابھی یہاں تھوڑا نہ موجود ہے. بیٹی نے کیا جواب دیا معلوم ہے, یہ صفات اگر کسی انسان کے اندر پیدا ہو جاتا ہے سمجھ لیجیے وہ جنتی ہے, اگر کسی عورت کے اندر پیدا ہو جائے صفت سمجھ لیجیے کہ وہ جنتی ہے. بیٹی نے جواب دیا فرق تو عمر لا یرانا, اگر عمر رضی اللہ تعالی عنہ نہیں دیکھ رہے تو کیا ہوا, اذن لم یرانا عمر تو رب یرانا فرق تو عمر لا یرانا, اس طرح کے الفاظ آتا ہے کہ عمر رضی اللہ تعالی عنہ نہیں دیکھ رہے تو کیا ہوا, عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا جو رب ہے جو پروردگار ہے وہ تو دیکھ رہا ہے. تو کبھی بھی اگر گناہ کرنے کا موڈ آئے یا دل کو وسوسہ آئے سب سے پہلی چیز یہ اپنے ذہن میں لائیے کہ اللہ رب العالمین دیکھ رہا ہے, اللہ رب العالمین کا سی سی ٹی وی کیمرا متعین ہے. میرے بھائی اللہ رب العالمین سے دعا کیجیے کہ ہمیں کہنے سننے سے زیادہ نیک عمل کی توفیق عطا فرما. رب العالمین تو ہمیں پانچ وقت کی نماز پابندی کے ساتھ پڑھنے کی توفیق عطا فرما. رب العالمین تو ہمیں زیادہ سے زیادہ قرآن مجید کی تلاوت کی توفیق عطا فرما. رب العالمین تو ہمیں جب تک دنیا کے اندر زندہ رکھے ایمان پر زندہ رکھ, اور جب ہمارا خاتمہ ہو تو توحید پر ہو, ایمان پر ہو, اور مرنے کے بعد تو ہمیں جنت الفردوس میں داخل عطا فرما. آمین تقبل یا رب العالمین. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.